کے آدمی کو قبول کر، بڑے لوگ ترستے ہیں، بہت سارے لوگ رو کر کہ ہماری حاضری کے لیے دعا کرتے دعا سب کی حاضری قبول کرتا، سب کو آنے والے سال پہ حج کروا دے، پروردگار کا نام نہیں آیا اللہ کا اس دفعہ نام آ جائے، ہماری آمین کو ان کے میرے پروردگار سب کی مغفرت فرما، سب کو صحت عافیہ فرما، اے اللہ صحت کاملہ عطا فرما، اے اللہ اے میرے پروردگار پاکستان کے استقامت ہمارے حال پر رحم فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ ملک پاکستان پر رحم فرما، اے اللہ ملک پاکستان پر رحم فرما، اے اللہ ہمیں کوئی ایسا حکمران دے دے اے اللہ جو اسلام کو لے کر تھک چکے ہیں، اے اللہ دین ہمارے زندگی سے مٹ گیا مولا، دین ہمارے گھروں سے مٹ گیا مولا، اے اللہ ملک پاکستان کو ہر کوئی لوٹا، اے اللہ اس کی حفاظت فرما، اللہ ہمارے قائم و دائم رکھے اللہ تعالیٰ، ہماری عورتوں کی عزت بھی لوٹا گیا، اے میرے پروردگار پاک سرزمین پر دین اسلام کا قانون نافذ فرما، دین اسلام کا قانون نافذ فرما، دین اسلام کا قانون نافذ فرما، پورے ملک کے نام پہ کہاں بٹ گئے میرے مولا، اے اللہ ایک اور نیک کر دی پاکستان کو استحکام دے، اللہ پاکستان کو طاقت دے، دلوں کی قدورت کو ختم کر دے، ہمارے دلوں کی نفرت کو ختم کر دے، اے اللہ آج تو ایسی دشمنی ہو گئی، ایک بھائی دوسرے بھائی سے دشمنی کر رہا ہے، میرے پروردگار بھائیوں کی خاطر لڑ رہے ہیں، جو روٹے ہوئے ان کو منا دے، جو پچھڑے ہوئے ان کو ملا دے، میرے پروردگار جو پچھڑے لوگ نصارا کی سازش سے بچائے اللہ تعالی مسلمانوں کو، نصارا کی سازش سے بچائے، اس وقت پہ نیست و نابود کر دے اللہ تعالی، ہم سائے کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اے اللہ مسلمان بھائیوں کا خیال رکھنے کی توفیق، اے اللہ ہماری نگاہوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہماری نگاہوں کی حفاظت فرما، آج ہمارے بازار روشن ہے میرے مولا، اور ہماری مسجد ویران ہے میرے پروردگار، ہماری مسجدوں کو آباد کر، آمین، اے اللہ آباد کر دے، میرے پروردگار رحم فرما، کرم فرما، اے اللہ ہم سب آمین اور دعا کرنے والے، اے اللہ ہم سب کی مغفرت کر، آمین آمین، الہی تجھ سے رحمت کی طلبگار ہیں، رحمت عطا فرما، الہی تجھ سے رحمت کی طلبگار ہیں، رحمت عطا فرما، آنے والی زندگی میں بڑی آپ کے حضور سے چاہتے ہیں مولا، اے اللہ جیسے حج کے بعد والی زندگی تجھے پسند ہے، ہو جائے اللہ زندگیوں کو گزارنے کی توفیق، اے اللہ ہماری زندگیوں کو بدل دے، ہمارے گناہوں کو ختم کر دے، اے اللہ ہماری زندگیوں کو بدل دے، اے اللہ ہماری زندگیوں کو بدل دے، ہم تجھ سے وعدہ کرتے ہیں اے اللہ اس عرفات کے میدان میں کہ ہم کوئی بھی تیری نافرمانی نہیں کریں، انشاءاللہ انشاءاللہ، اگر کہیں اپنی غلطی میں ہو جائے تو پھر بھی ہمیں اپنی رحمت سے معاف کر دے، اے اللہ پھر بھی اپنی رحمت سے معاف کر دے، اور اپنی رحمت کے صدقے میں ہمیں پھر نیک اعمال کے صدقے میں، اے اللہ ہم سے ناراض نہیں ہو جانا، اے اللہ ہم سے ناراض نہیں ہونا میرا، بس ہمیں تیری رضا قبول ہے، اے اللہ تیری رضا محبوب ہے مولا، اے اللہ تو ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب سے راضی ہو جا، ہم سب کی مغفرت فرما دے، کامل مغفرت فرما دے، دائمی مغفرت فرما دے، اے اللہ ہم سے راضی ہو جا، ایسا راضی ہو جا کہ پھر کبھی ناراض نہیں ہو، ایسا راضی ہو جا کہ پھر کبھی ناراض نہیں ہو، اے اللہ ہمیں ہدایت عطا فرما، ایسی ہدایت جس کے بعد کبھی گمراہی نہ آئے، ایسی ہدایت جس کے بعد کبھی گمراہی نہ آئے، ایمان کا خاتمہ، میرے پروردگار، میرے پروردگار، بہت ساری بہنیں ہماری، اے اللہ بیٹیاں ہماری رشتوں کی وجہ سے بہت پریشان ہیں،
الہی ان کے بھائی باپ بہت پریشان ہیں، الہی سب کے لیے تجھ سے رشتوں کی دعا، اللہ بہترین رشتہ عطا فرما، اللہ عزتدار رشتہ عطا فرما، اللہ ان کے جوڑ میں محبت پیدا، ان کے جوڑ میں محبت پیدا، اے میرے پروردگار جو رشتے بنے ہوئے ہیں، اللہ جن گھروں میں لڑائے فساد پھیلا ہوا ہے، اے میرے پروردگار اپنی رحمت سے ختم فرما، اللہ ہم سب کے دل کو جوڑ دے، بیوی کے درمیان بہت محبت ہے، اللہ ہمارے بچوں کو نیک کر دے، اللہ ہمارے بچوں کو نیک کر دے، آنے والی